آننبول کے جسم پر گہرے زخم ہیں، انہیں مرہم دو۔ لیکن یاد رکھو، دیپو کی تلوار کے سائے میں یہاں برطانیہ کا پرچم کبھی سربلند نہیں ہوگا۔ تم نے ایک کے بعد ایک انگریزوں کی زبردست فوجوں کو شکست دی ہے۔ ہم جہاں ہیں ہمیں وہی کی فکر کرنی چاہیے۔ ہندوستان کی تاریخ میں سنہرے الفاظ میں لکھی جائے گی۔